بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ نومیٹک چینل میں آپ کو دوبارہ خوش آمدید کہتا ہوں۔ تو میں لایا ہوں ایک اور بیسٹ ارننگ پلیٹ فارم جو کہ DCDUSDT.VIP کے نام سے ابھی لانچ ہو چکا ہے۔ تو اس کو آپ نے جوائن کس طرح کرنا ہے، تو سمپلی آپ نے ویڈیو کے ڈسکرپشن میں لنک دیا ہوا ہے، اس پہ کلک کرنا ہے۔ کلک کرنے کے بعد آپ کے سامنے یہ والا مین انٹرفیس آتا ہے، تو آپ نے جسٹ اپنا ای میل پٹ کرنا ہے۔ دوسرے اور تیسرے آپشن میں سیم پاس ورڈ ڈالنا ہے، جبکہ چوتھے والے آپشن میں آپ نے جسٹ 6 ڈیجٹس پاس ورڈ ڈال کے جو ہے رجسٹر پہ کلک کرنا ہے۔ تو میں نے رجسٹر پہ کلک کر لیا ہے، میری اکاؤنٹ یہاں پہ جو ہے وہ کریٹ ہو چکی ہے۔ اکاؤنٹ کریشن کے بعد آپ کے سامنے یہ والا مین انٹرفیس آتا ہے، اس پہ آپ نے ڈپازٹ کس طرح کرنا ہے۔ وی آئی پی لیولز کے بارے میں آپ کو انفارمیشن دیتا ہوں۔ آپ نے تھوڑا سا مین پیج کو جو ہے اسکرول ڈاؤن کرنا ہے، تو آپ دیکھ سکتے ہیں وی آئی پی ون یہاں پہ جو ہے 12 سے لے کے $57 کا اوپن ہوتا ہے، جس کا ڈیلی پروفٹ آپ کو $2 سے لے کے $9.69 تک یہاں سے ملے گا۔ وی آئی پی ٹو کے لیے آپ نے $58 سے لے کے $197 تک ڈپازٹ کرنے ہیں، جس کا ڈیلی پروفٹ آپ کو $10.44 سے لے کے $35.46 تک یہاں سے ملے گا۔ وی آئی پی تھری کے لیے آپ نے $198 سے لے کے $607 انویسٹ کرنے ہیں، جس کا ڈیلی پروفٹ آپ کو $37.62 سے لے کے $115 تک یہاں سے ملے گا۔ وی آئی پی فور کے لیے آپ نے $608 سے لے کے جو ہے $2,217 یہاں پہ ڈپازٹ کرنے ہیں، جس کا ڈیلی پروفٹ آپ کو $121 سے لے کے $443 تک روزانہ کے حساب سے جو ہے وہ ملے گا۔ تو اس پہ آپ نے ڈپازٹ کس طرح کرنا ہے، اس کے لیے آپ نے مین پیج کو تھوڑا سا اپ کرنا ہے۔ ریچارج کا آپشن نظر آ رہا ہے، تو آپ نے سمپلی ریچارج کے آپشن پہ کلک کرنا ہے۔ تو ہمارے سامنے جو ہے یہ ریچارج کا مین انٹرفیس آتا ہے۔ یہاں پر منیمم انویسٹمنٹ جو ہے وہ 12 USDT کا ہے۔ آپ نے سمپلی اس ایڈریس کو کاپی کرنا ہے۔ کاپی کرنے کے بعد جتنا آپ اس پہ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں، $12 سے کم نہ ہو اور $12 سے زیادہ جتنا آپ ریچارج کرنا چاہتے ہیں، سمپلی اس ایڈریس کے تھرو آپ جو ہے سینڈ کر سکتے ہیں۔ تو میں نے آلریڈی جو ہے یہاں پر $12 کی انویسٹمنٹ کر لی ہے، تو میں ورک کی طرف جاتا ہوں۔ ورک کی طرف آپ نے کس طرح کرنا ہے ورک، تو اس کے لیے آپ نے ہوم کے پیج پہ آنا ہے۔ تیسرا آپشن کوانٹیفائی کا نظر آ رہا ہے، تو آپ نے سمپلی اس پہ کلک کرنا ہے۔ کلک ٹو اسٹارٹ کوانٹیفیکیشن کا آپشن نظر آ رہا ہے، تو آپ نے سمپلی کلک ٹو اسٹارٹ کوانٹیفیکیشن کے آپشن پہ کلک کرنا ہے، تو آپ کی کوانٹیفیکیشن یہاں پر جو ہے وہ کمپلیٹ ہو جاتی ہے اور آپ کی اماؤنٹ جو ہے وہ مین والیٹ میں ایڈ کی جاتی ہے۔ اگر میں پیج کو تھوڑا سا ریفریش کرتا ہوں، تو ٹوڈیز ریونیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ $2.04 جو ہے وہ میرے اکاؤنٹ میں ایڈ ہو چکے ہیں۔ تو اس کو میں جو ہے وڈرا کس طرح کروں گا، اس کے لیے آپ نے دوبارہ جو ہے ہوم کے پیج پہ آنا ہے۔ تو میں ہوم کے پیج پہ جو ہے کلک کرتا ہوں۔ ہوم کے پیج پہ کلک کرنے کے بعد جو ہے آپ کے سامنے یہ والا ہوم پیج آتا ہے، ریچارج کے ساتھ وڈرا کا آپشن نظر آ رہا ہے۔ میں وڈرا کے آپشن پہ کلک کرتا ہوں۔ وڈرا کے آپشن پہ کلک کرنے کے بعد میرے سامنے یہ والا مین انٹرفیس آتا ہے۔ سلیکٹ وڈرا میتھڈ پہ میں کلک کرتا ہوں، اے ٹو پہ کلک کرتا ہوں، تو آپ دیکھ سکتے ہیں USDT TRC20 پہلے سے لکھا ہوا آ رہا ہے۔ تو آپ نے سمپلی کرنا کیا ہے کہ کہیں سے بھی USDT TRC20 ایڈریس کو کاپی کر کے یہاں پر پیسٹ کرنا ہے۔ نیچے ٹرانزیکشن پاسورڈ میں جو ہے آپ نے 6 ڈیجٹس پاسورڈ ڈال کے جو ہے جسٹ سبمٹ پہ کلک کرنا ہے، تو آپ کی وڈرا میتھڈ یہاں پہ وہ سبمٹ ہو جاتی ہے۔ آفٹر وڈرا میتھڈ سبمیشن آپ نے یہاں سے وڈرا کس طرح کرنا ہے، تو اس کے آپ نے جسٹ 1 سٹیپ بیک آنا ہے۔ بیک آنے کے بعد جو ہے آپ کے سامنے دوبارہ یہ والا وڈرا ایڈریس آتا ہے، تو آپ نے اس کو ہی سلیکٹ کر لینا ہے۔ سلیکٹ کرنے کے بعد جو ہے نیچے وڈرا اماؤنٹ میں آپ نے وہی وڈرا اماؤنٹ لکھنا ہے جو آپ کی یہاں سے ارننگ ہوتی ہے۔ تو میری 2.04 کی ارننگ ہوئی ہے، تو میں سمپلی 2.04 یہاں پر لکھوں گا۔ پیمنٹ پاسورڈ ڈال کے جو ہے سلیکٹ وڈرا میتھڈ پہ میں دوبارہ کلک کرتا ہوں۔ یہاں سے جو ہے میں اپنی وڈرا میتھڈ کو جو ہے وہ سلیکٹ کر لیتا ہوں۔ دوبارہ سلیکٹ کرنے کے بعد نیچے والے آپشن میں آپ نے وہی سیم والا سب کچھ ڈال کے جو ہے کنفرم وڈرا پہ کلک کرنا ہے، تو آپ کی وڈرا جو ہے یہاں سے وہ لگ جاتی ہے۔ میری وڈرا جو ہے یہاں پہ وہ لگ جاتی ہے۔ وڈرا ریسیو ہونے میں 2 سے 3 منٹس لگتے ہیں۔ تو ہم بات کرتے ہیں کہ آپ نے اپنی ارننگ کو انکریز کس طرح کرنا ہے۔ اس کے لیے آپ نے ہوم کے پیج پہ آنا ہے، بالکل لاسٹ میں جانا ہے ہوم کے پیج پہ۔ تو آپ کو ایک انویٹیشن لنک دیا ہوتا ہے، سمپلی آپ نے اس کو کاپی کرنا ہے۔ کاپی کرنے کے بعد اسے دوستوں کے ساتھ جو ہے آپ شیئر کریں گے۔ تو شیئر کرنے کا فائدہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ میں تھوڑا سا جو ہے اس پیج کے تھوڑا سا جو ہے اب جاتا ہوں۔ اب جانے کے بعد اگر ہم ٹیم کے آپشن پہ دیکھتے ہیں، تو لیول 1 کا آپ کو یہاں سے 14% کمیشن ملے گا، لیول 2 کا آپ کو یہاں سے 2% ملے گا، اور لیول 3 کا جو ہے آپ کو یہاں سے جو ہے وہ 1% کمیشن ملے گا، جس سے آپ کی ارننگ جو ہے وہ مزید انکریز ہوگی اور آپ یہاں سے جو ہے زیادہ سے زیادہ ارننگ کر سکتے ہیں۔
तो अभी मैं आपको लेके जा रहा हूँ अपनी ट्रस्ट वॉलेट में, जहाँ से मैं विड्रा लगाया था। तो आप देख सकते हैं कि 2.04 डॉलर मेरी विड्रा जो है वो रिसीव हो चुकी है। आप डेट टाइम सब कुछ जो है यहाँ पर वो चेक कर सकते हैं कि अभी मैंने विड्रा लगाई थी और अभी जो है मेरी विड्रा रिसीव हो चुकी है। तो इसी तरह की बी स्टेटमेंट वेबसाइट्स के लिए काइंडली हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक करें, कमेंट सेक्शन में हमें कमेंट करें। तो उम्मीद है आपको ज़्यादा से ज़्यादा अर्निंग हमारी चैनल से होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।